بے انتہا خیر و برکت اور دولت کے لیے۔ روزانہ عشاء کی نماز کے بعد اول اور آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھ کر کثرت کے ساتھ اللہ کا یہ نام پڑھیں، انشاءاللہ بے انتہا دولت کا حصول ہوگا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ یا باسط، یا اللہ یا فتاح، یا اللہ یا فتاح، یا اللہ یا معز، یا اللہ یا لطیف، یا اللہ یا کریم، یا اللہ یا واسع، یا اللہ یا رحمان۔